नाजरीन, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा 70 मरतबा क्यों पढ़ाई गई? हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु को किसने शहीद किया और आप रजी अल्लाह ताला अन्हु का कलेजा किसने चबाया था? जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की लाश देखी जो बुरी तरह मुबारक एजा को काट कर मसख कर दी गई थी, तो क्या कसम खाई थी? हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र अनवर कहाँ वाक़ है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का इंतहाई दर्दनाक वाक़या सुनाएंगे। नाजरीन, माह शवाल सन 3 हिजरी में गज़वा ओहद पेश आया। गज़वा ओहद में मुसलमानों के लश्कर की क़यादत पहाड़ी पर 50 तीर अंदाजों को ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि वो वहां से हरगिज ना हटें जब तक कि इन्हें हुक्म ना मिले। जंग शुरू हुई और कुफार के बहादुर जंगजू कत्ल हुए तो इन्होंने पसपाई अख्तियार की और भाग गए। इस पहाड़ी पर जो लोग खड़े थे वलीद थे, जो इस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। जबकि पैदल फौज भी वापस पलट आई। यूं जंग का पासा पलट गया। मैदान जंग में हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो जिस जानिब निकलते दुश्मनों की सफें उलट देते। वो दोनों हाथों में तलवार लिए महवे पैकार थे। इताद बिन शर्जील को कत्ल करने के बाद सबा बिन अब्दुल उज़्ज़ा गैशानी ने इनके सामने आया। ये शख्स बड़ा बहादुर था, अबू नैयार की कुनीयत से मारूफ था। हजरत हमजा ने ऐसा कारी वार किया कि अबू नैयार ढेर हो गया। नाजरीन, जंगे बदर में हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के हाथों कुरैश के मुअज़्ज़ज़ घरानों के बहुत से जी वकार सरदार मौत के घाट उतारे गए। मक्का से चलते हुए जुबैर बिन मोतम ने अपने हबशी गुलाम वहशी बिन हर्ब से मुखातिब होकर कहा, तुम अगर जंग में हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब को कत्ल कर दो तो तुम्हें आजाद कर दिया जाएगा। जुबैर बिन मुतम का चचा तईमा बिन अदी जंगे बदर में हजरत हमजा के हाथों कत्ल हुआ था। वहशी को इसके आका के अलावा कुरैश के बहुत से दीगर सरदारों ने भी इनाम का लालच दिया था। खास तौर पर सलार लश्कर अबू सुफियान की बीवी हिंदा बिन्त उतबा ने वहशी को यह कारनामा सर अंजाम देने की तरगीब दिलाई थी। मक्का से चलने के वक्त से लेकर हजरत हमजा की शहादत तक जब भी हिंदा को वहशी नजर आता, इससे कहती, ए वहशी, तू हमारा सीना ठंडा कर, हम तेरा दिल खुश कर देंगे। वहशी हजरत हमजा के मुकाबले पर आने की जुरात नहीं कर सकता था, मगर इसके पास एक ऐसा फन था जिस पर एतमाद करते हुए इसने हजरत हमजा को कत्ल करने की हामी भर ली। वो दूर से निशाना बांधकर इस महारत से नेजा या खंजर फेंकता था कि इसका निशाना कम ही खता होता था। हजरत हमजा जिरा नहीं पहनते थे। सिबा बिन अब्दुल उज़्ज़ा को कत्ल करने के बाद इनका पांव फिसला और वो गिर गए। उठने लगे तो पत्थर की ओट से वहशी ने नेजा फेंका जो इनकी नाक के नीचे लगा और जिस्म के पार हो गया। इन्होंने अपने कातिल को देख लिया, जख्म खाकर वो लड़खड़ाए और गिर पड़े। इसके बावजूद हिम्मत करके उठे और अपने कातिल की तरफ बढ़ना चाहा, मगर फिर गिर गए और शहादत के रुतबे पर फाइज हो गए। यूं हजरत हमजा मैदान ओहद में शहीद हो गए। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत पर कुफ्फार ने बेहद खुशियां मनाई। हिंदा ने हजरत हमजा की लाश का मसला किया, नाक कान काट लिए, पेट चाक करके जिगर और कलेजा निकाल लिया। कलेजे के टुकड़े चबाना चाहे मगर निगल ना सकी। नाक कान और देगर इजाए जिस्म का हार बनाकर गले में डाल लिया। वो खुशी से झूम उठी और इसने फिल बदी ये इशार कहे, हमने तुमसे योम बदर का बदला ले लिया और एक जंग के बाद दूसरी जंग के शोले तो भड़कते ही हैं। मुझे अपने बाप उतबा के कत्ल पर और अपने भाई वलीद और चचा शैबा और अपने बेटे बकर की जुदाई पर सब्र और चैन नहीं आता था। आज मेरा दिल मुतमईन हो गया है और मैंने अपनी मानी हुई नजर पूरी कर ली है। ए वहशी, तूने मेरे सीने का गम दूर कर दिया है और मेरे दुखों का मदावा मुहैया कर दिया है। वहशी के एहसान की शुक्रगुजारी सारी उम्र के लिए मेरे ऊपर वाजिब हो गई है, जो मैं हमेशा अदा करती रहूंगी, यहाँ तक कि मेरी हड्डियां कब्र में गल जाएंगी। हिंदा बिन उतबा के अशार का जवाब इनकी हम नाम सहाबिया हजरत हिंदा बिन असासा बिन उबाद ने दिया, जिनका जिक्र इब्ने हशाम ने अपनी तारीख में किया है। इन अशार में पहला शेर ये है, तू बदर में भी जलील और रुसवा हुई और बदर के बाद भी जिल्लत ही जिल्लत तेरा मुकद्दर है।
اے بہت غیبت کرنے والے بڑے کافر کی بیٹی، حضرت حمزہ کی شہادت تاریخ انسانی کے ان واقعات میں سے ہے جن کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ اس واقعہ میں بغض اور کینہ کی بدترین مثال اور سنگ دلی اور شقاوت کا بدترین نمونہ نظر آتا ہے، اور صبر و استقامت اور تقوی اور عزیمت بھی پوری عظمت کے ساتھ جلوہ افروز ہیں۔ جنگ کے بعد جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پیارے چچا کی لاش کے ٹکڑے میدان میں بکھرے ہوئے دیکھے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فرط غم سے آپ ایسے بے قرار ہوئے کہ تمام صحابہ بھی رونے لگے۔ آپ نے اپنے شہید چچا کی لاش سے مخاطب ہو کر فرمایا، اللہ کی رحمت تمہارے اوپر سایہ فگن ہو، تم رشتہ داروں کا بہت خیال رکھتے تھے اور ہر کار خیر میں سبقت لے جاتے تھے۔ اگر مجھے پھوپھی حضرت صفیہ کے غم و رنج کا خیال نہ ہوتا تو میں تمہارے جسم کے ٹکڑے یوں ہی میدان میں چھوڑ دیتا تاکہ انہیں درندے اور پرندے کھا جائیں، تم قیامت کے دن انہی کے پیٹ سے اٹھائے جاؤ۔ اللہ کی قسم میں تمہارے بدلے میں کفار کے 70 آدمیوں کو مسئلہ کروں گا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارادے پر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے آپ کو وحی کے ذریعے تذکیر کی گئی، اور قرآن مجید کی سورہ نحل کی آیت نمبر 126 میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، اور اگر تم سزا دو تو ویسی ہی سزا دو جیسی تمہیں اذیت پہنچائی گئی، اور اگر تم صبر کرو تو بلا شبہ صبر کرنے والوں کے لیے صبر ہی اچھا ہے، اور تم صبر کرو اور تمہارا صبر کرنا خاص اللہ ہی کی توفیق سے ہے۔ ناظرین، ابن کثیر اور امام القرطبی نے اپنی تفسیروں میں ان آیات کی شان نزول میں اسی واقعے کو بیان کیا ہے۔ اس حکم ربانی کے بعد آپ نے یہ ارادہ ترک کر دیا اور قسم کا کفارہ ادا فرما دیا۔ نہ صرف یہ بلکہ آپ نے مسئلے سے بھی سختی سے منع فرما دیا اور حکم ہوا کہ مسئلہ یعنی لاش کے ٹکڑے کرنا ہرگز جائز نہیں، حتیٰ کہ باولے کتے کا بھی۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل سخت غمگین تھا۔ اس موقع پر اللہ تعالی نے صبر کی تلقین بھی کی اور آپ کے زخموں پر مرہم بھی رکھا۔ آپ نے ارشاد فرمایا، مجھے جبرائیل علیہ السلام نے خوشخبری سنائی ہے کہ حمزہ بن عبد المطلب کو 7 آسمانوں پر اور جنت الفردوس میں اسد اللہ و اسد رسولہ لکھ دیا گیا ہے۔ حضرت حمزہ کی بہن حضرت صفیہ بن عبد المطلب جنگ کی خبر سننے کے بعد مدینہ منورہ سے احد کی طرف روانہ ہوئیں۔ جب حضور کو پتہ چلا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت صفیہ کے بیٹے حضرت زبیر کو حکم دیا کہ وہ انہیں میدان جنگ سے دور ہی روک لیں اور مدینہ واپس لے جائیں، کیونکہ اگر وہ اپنے بھائی کی مسلح شدہ لاش کو دیکھیں گی تو صبر کا بندھن ٹوٹ جائے گا۔ جب ان کے بیٹے نے انہیں واپس جانے کے لیے کہا تو انہوں نے فرمایا، میں اپنے بھائی کے بارے میں ساری خبر سن چکی ہوں، میں جانتی ہوں کہ اللہ کی راہ میں دی گئی عظیم قربانی ہے، میں جاہلیت کے طور طریقوں سے متنفر ہوں، میں نہ بین کروں گی نہ گریبان پھاڑوں گی۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں میدان میں آنے کی اجازت دے دی۔ جب عزیز بھائی کے جسم کے ٹکڑے بکھرے دیکھے تو آنکھوں سے اشکوں کا سیلاب جاری ہو گیا، مگر زبان سے انا للہ و انا الیہ راجعون کے الفاظ ہی بار بار نکلے۔ پھر اللہ تعالیٰ سے التجا کی کہ اے اللہ، یہ قربانی تیری راہ میں دی گئی ہے، تو اسے قبول فرما لے۔ اس کے بعد حضرت صفیہ حضور کے حکم سے واپس مدینہ چلی گئیں۔ حضرت حمزہ کے جسم کے ٹکڑوں کو جمع کیا گیا اور کفن پہنا کر جنازے کے لیے صفوں کے سامنے رکھ دیا گیا۔ حضرت صفیہ نے جاتے ہوئے اپنے بیٹے زبیر کو 2 چادریں دی اور فرمایا، اپنے ماموں کو ان میں دفنا دینا۔ حضرت زبیر نے دیکھا کہ ایک انصاری صحابی شہید ہو گئے ہیں جن کے جسم پر معمولی کپڑے تھے۔ انہوں نے ایک چادر میں اپنے ماموں کو کفن دیا اور دوسری چادر سے انصاری صحابی کو کفن پہنایا۔ ایک روایت کے مطابق سب شہداء کا جنازہ ایک ساتھ ہی پڑھایا گیا، جبکہ ایک دوسری روایت میں بیان کیا جاتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے حضرت حمزہ کا جنازہ پڑھایا اور پھر ہر شہید کو باری باری لایا جاتا اور حضرت حمزہ کے سامنے رکھ دیا جاتا اور ہر ایک کی نماز جنازہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقتداء میں پڑھائی جاتی۔ اس طرح حضرت حمزہ کا جنازہ 70 مرتبہ پڑھایا گیا۔ صحابہ کرام کو اجتماعی قبروں میں دفن کیا گیا، جبکہ حضرت حمزہ کو ان کے بھانجے عبداللہ بن جہش کے ساتھ ایک قبر میں دفن کیا گیا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت مصعب بن عمیر کو بھی ان کے ساتھ ہی دفن کیا گیا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک نئی تحقیقی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے AD وائس۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔